बेंच स्ट्रेंथ आपकी ये होगी कि किसकी जगह कौन खेलेगा, तो फिर लाजमी बात है कि आपके लिए मुश्किलात तो पैदा होंगी। इन मुश्किलात का इजाला किस तरीके से किया जाए। पाकिस्तान क्रिकेट जो है, टेस्ट क्रिकेट ख़ास तौर पर, अब से 10 बरस कबल चाहे चंद माह के लिए रहे हम नंबर 1 टेस्ट रैंकिंग में। मिसबाह उल हक ने वो मेस लिया था, उस वक्त के जो आईसीसी के चीफ एग्जीक्यूटिव थे डेविड रिचर्डसन थे। ठीक है, कुछ अरसे के लिए रहे, लेकिन रहे तो सही। अब तो टीम बिल्कुल ही नीचे लग गई है। अब तो टीम धुआं हटाओ, जरा क्लीन वाली राइड लाओ। पाकिस्तान की पहली हैचबैक डीसी फास्ट चार्जिंग ईवी इनब्रेक जियो फ्यूचर वाली राइड। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब चैनल MIB स्पोर्ट्स पर मैं हूं मिर्ज़ा इकबाल बेग। इंग्लैंड के हाथों लीड्स टेस्ट में सिर्फ 2.5 दिन में एक इनिंग्स और 103 रन्स की शिकस्त के बाद पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की कारकर्दगी के हवाले से क्रिकेट के हलकों में शायकीन क्रिकेट में बाज़गश्त जारी है। मैं यहाँ इंग्लैंड में मौजूद हूँ और हर शख्स जो है वो पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को कमज़ोर तरीन टीम करार देकर वो तो कह रहा है कि उसका दिल ही उचाट हो गया क्रिकेट से, अब वो क्रिकेट देखने नहीं जाएगा। आपने नोट किया होगा कि लीड्स टेस्ट में जहाँ पर बड़ी तादाद में पाकिस्तानी सपोर्टर्स आते थे, लेकिन एक पाकिस्तान का झंडा नज़र नहीं आया लीड्स टेस्ट में, और तकरीबन 90 से 95% जो तमाशाई थे वो इंग्लैंड के तमाशाई थे। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि लोगों में क्रिकेट का शौक़, जोश, जज्बा ख़त्म होता जा रहा है, और उसकी बुनियादी वजह टीम की कारकर्दगी है। जिस तरीके से पाकिस्तानी टीम हारी यकतरफ़ा मुकाबले के बाद, अगर फ़ाइट करके हारे तो इतना दुख नहीं होता, लेकिन पाकिस्तान ने जब वेस्ट इंडीज़ के ख़िलाफ़ टेस्ट मैच 8 विकेटों से जीता पोर्ट ऑफ स्पेन का, तो उस वक्त ये उम्मीद बांध ली गई थी कि पाकिस्तान इंग्लैंड में अच्छा परफॉर्म करेगा, लेकिन यहाँ आकर तो बिल्कुल बेबस नज़र आई। यही वजह है कि इंग्लैंड के साबिक टेस्ट फास्ट बॉलर स्टुअर्ट ब्रॉड ने ये कहा कि ये पाकिस्तान की कमज़ोर तरीन टीम है। गुज़िश्ता 30 बरस में माइकल वॉन ने भी अपनी राय का इजहार किया, और भी दीगर क्रिकेट के जो पंडित हैं, क्रिकेट के मुबस्सिर हैं, वो पाकिस्तान की इस टीम को के लिए कह रहे हैं कि इसमें दमखम बिल्कुल नहीं है। मुदस्सिर नज़र पाकिस्तान के साबिक हेड कोच, उनका भी यही कहना है, राशिद लतीफ़ का भी यही कहना है। बेशुमार साबिक टेस्ट क्रिकेटर्स पाकिस्तान की इस मायूस कुन कारकर्दगी को तनकीद का हदफ बना रहे हैं। अब उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान ने बजाय इसके कि मुकाबला करता, पाकिस्तानी टीम पहली इनिंग में 48 ओवर्स और 1 गेंद, दूसरी इनिंग में 37 ओवर्स और 3 गेंद खेल पाई। तो इससे जाहिर होता है कि इनका माइंड सेट टेस्ट क्रिकेट का नहीं है। कौन से लड़के इनके टेस्ट क्रिकेट के जो है वो चैम्पियन हैं, तो वो तो T20 में ज़्यादा दिलचस्पी रखते हैं, क्योंकि वहाँ पैसा है और दुनिया की मुख्तलिफ लीग्स खेलते हैं। तो यहाँ पर यही हुआ कि टेस्ट क्रिकेट पे उनकी दिलचस्पी साफ ज़ाहिर थी। जिस तरीके से मैदान में उनकी बॉडी लैंग्वेज थी, जिस तरीके से उनका फ़ाइट ना करना दिखाई दे रहा था, उससे तो अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं था कि खिलाड़ी जो हैं वो टेस्ट क्रिकेट खेलने ही नहीं चाहते। लगता ही पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को चाहिए कि ऐसे खिलाड़ियों को जो टेस्ट क्रिकेट में दिलचस्पी नहीं रखते, उन्हें टीम से बाहर करें। अब आप देखें मोहम्मद रिजवान की एग्जाम्पल कि उन्होंने अगरचे 41 रन बनाए, लेकिन मोहम्मद रिजवान जो थे वो सिर्फ अपने लिए खेल रहे थे, और आखिर में वो ऐसा स्ट्रोक खेलकर आउट हुए जैसे छक्का लगाकर अपनी टीम को जितवाना चाह रहे थे। ऐसा नहीं हुआ। फिर सलमान अली आगा गुज़िश्ता 3-4-5 टेस्ट इनिंग्स में 65 रन उनके हैं। अगर आप देखें उनकी परफॉर्मेंस का है, उनको आपने कप्तान बना दिया। फिर जब वो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में आए तो थोड़ा मुस्कुरा रहे थे, और उन्होंने कह दिया कि जनाब बाबर आएगा तो सारे मामले हल हो जाएंगे, और वो लगता है कि वो भी जान छुड़ा रहे थे कि उनको क्यों कप्तानी मिल गई इस टीम की। तो उन्होंने कहा बाबर आजम के आने से फ़र्क पड़ेगा, और उन्होंने कहा कि लड़कों को कंडीशंस में खेलने का तजुर्बा नहीं हो। भाई कितने खिलाड़ी जो हैं वो इंग्लैंड में काउंटी क्रिकेट या क्रिकेट खेलते रहे, लीग क्रिकेट खेल कर गए, उनको तजुर्बा क्यों नहीं है? ये सिर्फ ये एक्सक्यूज़ जो हैं ये पाकिस्तान क्रिकेट की तबाही का सबब बन रही हैं। और जिस तरीके से पाकिस्तानी खिलाड़ियों ने परफॉर्मेंस दी, अब आप देखें इस शिकस्त के बाद पाकिस्तान एक मरतबा फिर आईसीसी की टेस्ट रैंकिंग में 10वें और आखिरी नंबर पर आ गया। 9वें नंबर पर वेस्ट इंडीज़ की टीम है जो पहले 9वें नंबर पर थी, 10वें पे थी पाकिस्तान 9वें पर। अब वेस्ट इंडीज़ जो है वो 9वें पर आ गई और पाकिस्तान 10वें नंबर पर आ गया। तो कौन है इसका जिम्मेदार? गुज़िश्ता 2 साइकिल में पाकिस्तानी टीम की वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप में क्या कारकर्दगी रही, ये भी सबके सामने है। पाकिस्तान क्रिकेट के में चूँकि एडहॉकिज़म है, एडहॉकिज़म मैं इसलिए कह रहा हूँ कि सिलेक्शन कमेटी का कोई चेयरमैन ही नहीं है। आकिब जावेद साहब गैर एलानिया चीफ सेलेक्टर हैं, वो आकर टीवी पर बड़े बड़े दावे करते हैं, लेकिन जब टीम खेलने आती है तो पता चल जाता है कि टीम में कितना दम है। उन्होंने ही कहा था आकिब जावेद ने कि पाकिस्तान अगर इन दोनों दौरों में एक भी टेस्ट जीत जाए तो बड़ी बात होगी।
اب ایک کرتا دھرتا ایک ٹیم کا اگر وہ اس طرح سے کہہ رہا ہے تو آپ اندازہ لگا لیں پھر کیا ہوگا. اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں. آپ کی بیٹنگ جو ہے وہ ولنریبل ہے. اگر آپ دیکھیں 16 رکنی ٹیم میں 11 تو کھیل لیتے, 5 کون سے باہر بیٹھے ہیں. ایک تو بابر اعظم انفٹ ہو گیا, اس کے علاوہ آپ دیکھیں اویس ظفر بیٹسمین جس نے ڈیبیو کیا تھا, اس کے علاوہ آف اسپنر ساجد خان, ان کو آپ کھلاتے نہیں ہیں. عبید شاہ ہیں اور اس کے علاوہ عامر جمال ہیں. تو اب اگر بینچ اسٹرینتھ آپ کی یہ ہوگی کہ کس کی جگہ کون کھیلے گا, تو پھر لازمی بات ہے کہ آپ کے لیے مشکلات تو پیدا ہوں گی. ان مشکلات کا ازالہ کس طریقے سے کیا جائے. پاکستان کرکٹ جو ہے, ٹیسٹ کرکٹ خاص طور پر, اب سے 10 برس قبل چاہے چند ماہ کے لیے رہے ہم نمبر 1 ٹیسٹ رینکنگ میں. مصباح الحق نے وہ میس لیا تھا, اس وقت کے جو آئی سی سی کے چیف ایگزیکٹو تھے ڈیوڈ ریچرڈسن تھے. ٹھیک ہے, کچھ عرصے کے لیے رہے, لیکن رہے تو صحیح. اب تو ٹیم بالکل ہی نیچے لگ گئی ہے. اب تو ٹیم, بعض لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کرکٹ کا حال جو ہے وہ ہاکی جیسا ہونے جا رہا ہے, کہ ہاکی میں بھی ایک زمانے میں پاکستان لارلز لاتا تھا, لیکن پھر ہاکی میں پاکستان کی کارکردگی کہاں چلی گئی. تو بہت سارے ایسے سوالات لوگوں کے ذہن میں ہیں کہ پاکستان کرکٹ کہاں جا رہی ہے, پاکستان کرکٹ کا کیا ہوگا, کون آئے گا. صرف ہم نے گزشتہ 10-15 برس میں ایک ہی سپر اسٹار پیدا کیا ہے بابر اعظم کی صورت میں, جو 2015 میں انٹرنیشنل کرکٹ کھیلنے آیا. اس کے علاوہ اور کون سا سپر اسٹار ہے جس کی اسٹار ویلیو ہو. تو کون ہے اس کا ذمہ داری, کوئی تو قبول کرے, یا یہی ہے کہ خاموشی ہوگی اور پھر لارڈز ٹیسٹ کا انتظار کیا جائے گا. 27 اگست سے لارڈز کا ٹیسٹ میچ شروع ہو رہا ہے. پاکستانی کھلاڑی لارڈز میں جا کر جو ہے اپنی پرفارمنس تھوڑی بہت بہتر کریں گے, لیکن لارڈز میں مشکل ہوگی. اور کہا یہ جا رہا ہے کہ شاید لارڈز میں 2-3 تبدیلیاں ہوں پاکستانی ٹیم میں. سب سے پہلے تو سب کی نظریں بابر اعظم پر مرکوز ہیں کہ بابر اعظم فٹ ہو کر ٹیم میں واپس آتے ہیں, کیونکہ وہ بیک بون ہے پاکستانی کرکٹ کی بیٹنگ لائن اپ کی. تو بابر اعظم کے علاوہ آپ دیکھیں کہ اگر تبدیلی ہوئی تو لگ یہی رہا ہے کہ اوپنر اذان اویس کو ڈراپ کیا جائے گا, اور امام الحق کے ساتھ شاید شان مسعود جو ہے وہ اننگز اوپن کریں. ابھی تک اس بارے میں کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہوا, لیکن لگ یہی رہا ہے. فٹنس پرابلمز الگ ہیں پاکستانی ٹیم کے. پھر بولنگ کے شعبے میں کیا آل راؤنڈر کی حیثیت سے, آل راؤنڈروں نے بنا تو دیا عامر جمال کو, لیکن آسٹریلیا کے دورے کے بعد, اب سے 2 برس قبل جو انہوں نے کیا تھا, 2-2.5 برس قبل, اس کے بعد سے ان کی پرفارمنس ایسی ہے. تو کیا عامر جمال کو کھلایا جائے گا, کیا ایک نوجوان عبید شاہ کو موقع ملے گا. عبید شاہ ینگ ہیں, وہ پیس نکالتے ہیں 139 140, بہت ساری چیزیں. خرم شہزاد اگرچہ انہوں نے وکٹیں لیں, لیکن وہ ایسا لگ رہا تھا کہ وہ فٹیگ سی ہے, وہ فلی فٹ نہیں نظر آ رہے. محمد علی بھی, فیلڈنگ کا معیار دیکھ لیں آپ, بولنگ کا معیار دیکھ لیں, بیٹنگ کا معیار دیکھ لیں, تو یہ تو وہ ٹیم ہی نظر نہیں آ رہی پاکستان کی جو ایک زمانے میں ٹیسٹ کرکٹ میں اپنی کارکردگی کا لوہا منوایا کرتی تھی. بہت سارے ایسے سوالات ہیں. اب آپ دیکھیں ساجد خان کو ڈراپ کیا, وہ تو چلیں, اگر علی عثمان 5 وکٹیں لے گئے, انہوں نے اچھی بولنگ کی. اگر علی عثمان 5 وکٹیں نہیں لیتے تو پھر کرٹیسزم ہونا تھا کہ آپ نے ساجد خان, جنہوں نے پورٹ آف اسپین ٹیسٹ جتوانے میں رول پلے کیا تھا, 8 وکٹیں میچ میں لی تھی, بیٹنگ میں عبداللہ شفیق کے ساتھ پارٹنرشپ کی, وہ بالکل باہر ہے. ان کے آنے سے ایک ٹیم میں جوش جذبہ آتا ہے, لیکن ایسا نہیں. فیلڈنگ کا معیار آپ دیکھ لیں, اب ان فاسٹ بولرز کو آپ کیری کر رہے ہیں, ان کی فیلڈنگ تو دیکھیں. ٹوٹل 50 ٹیسٹ میچز کا تجربہ تھا جو ہماری بولنگ کھیلی, اس میں سے 31 ٹیسٹ میچ آپ محمد عباس کے نکال دیں. آپ نے محمد عباس کو اسپیئر ہیڈ بنایا ہوا ہے, وہ ان کی بولنگ کی سپیڈ اتنی زیادہ نہیں ہے انگلش وکٹوں پر, ان کا تجربہ تو ہے, سوئنگ اور وہ سیم کرتے ہیں. 127-128 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے اگر پاکستانی بولرز بولنگ کریں گے تو مخالف ٹیم تو پھر پاکستان کے خلاف جارحانہ انداز اختیار کرے گی. حالانکہ جو کلاؤڈی کنڈیشنز تھی, جب بادل چھائے ہوئے تھے, اس کے باوجود پاکستان, ایسا لگتا ہے کہ جب پاکستان بولنگ کرتا ہے تو پچ بدل جاتی ہے, جب پاکستان بیٹنگ کرتا ہے تب پچ بدل جاتی ہے. بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن پر غور کرنے کی ضرورت ہے. ابھی تو پاکستانی کرکٹ ٹیم لیڈز میں 2 دن آرام کرے گی, کیونکہ 3 دن میں ٹیسٹ میچ ختم ہو گیا. پھر اس کے بعد پاکستان جو ہے وہ ٹیم لندن روانہ ہوگی, جہاں لارڈز میں سیریز کا دوسرا کرکٹ ٹیسٹ میچ 27 اگست سے شروع ہوگا. اب اس ٹیسٹ میچ کے لیے پاکستان کیا تیاری کرتا ہے یہ بھی دیکھنا ہوگا. اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ تنقید اتنی زیادہ ہو رہی ہے, ہر شخص تنقید کر رہا ہے, اور لوگ دل برداشتہ ہو گئے. پہلے تو لوگ ٹکٹ مانگا کرتے تھے جب بھی ہم انگلینڈ آتے تھے ٹیسٹ سیریز کور کرنے کے لیے, لیکن اب لوگوں میں انٹرسٹ ہی ختم ہو گیا. اب لارڈز ٹیسٹ میں کیا ہوتا ہے, کیونکہ میں نے پہلے بھی مینشن کر چکا ہوں کہ پاکستان کا کوئی پرچم نظر نہیں آیا تھا مجھے لیڈز ٹیسٹ میں. حالانکہ بریڈفرڈ نزدیک ہے. 2019 میں جب پاکستان کا اسی میدان پر
افغانستان سے مقابلہ ہوا تھا 2019 کے ورلڈ کپ میں تو بہت بڑی تعداد میں پاکستانی سپورٹرز آئے تھے، لیکن بالکل نہیں آئے. 90% سے زیادہ تماشائی جو تھے وہ انگریز تماشائی تھے. تو اب لارڈز میں کیا ہوگا؟ لارڈز کرکٹ کا ہیڈ کوارٹر رہا ہے، بڑی زبردست جگہ ہے. لارڈز میں پاکستان کیا کم بیک کرے گا یہ دیکھنا ہوگا، کیا چینجز ہوں گی ٹیم میں یہ دیکھنا ہوگا، اور کیا کھلاڑیوں میں جوش جذبہ نظر آئے گا. یعنی ایسا لگ رہا ہے کہ یہ ٹیم جوائے ٹرپ پر آئی ہوئی ہے کہ جوائے ٹرپ کریں، آپ واپس جائیں. جس طریقے سے بیٹسمین آپ کے آؤٹ ہو رہے تھے، سعود شکیل تو ریویو نہیں انہوں نے لیا، بھول گئے، اور ان کو سامنے والے بیٹسمین نے بتایا بھی نہیں کہ عبداللہ شفیق کہتے ہیں وہ کنفیوز تھے. تو بہت سارے سوالات ہیں جو ذہن میں آ رہے ہیں. ان سوالات کے جوابات آئندہ چند دنوں میں جاننے کی کوشش کریں گے. ہم آپ کو انگلینڈ سے اپڈیٹ کرتے رہیں گے، یہ بتاتے ہوئے کہ تجزیہ اور تبصرہ آپ کی خدمت میں انویرکس الیکٹرک وہیکل کے تعاون سے پیش کیا گیا. دھواں ہٹاؤ ذرا کلین والی رائڈ لاؤ. پاکستان کی پہلی ہیش بیک ڈی سی فاسٹ چارجنگ ای وی ان بریک زیو، فیوچر والی رائڈ. دیکھتے رہیے MIB اسپورٹس.